وسلم نے صحابہ کو حکم دیا تھا کہ اس دین کو جو ہے میرے بھائیوں تک پہنچانا. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ اے میرے صحابہ, تم میرے بھائی نہیں ہو, تم نے مجھے دیکھا ہے, ایمان لایا ہے, لیکن میرے بھائی وہ ہے جو بن دیکھے مجھ پر ایمان لایا ہے.